इसी तरह एक साल और बीत गया। हाँ, आपको एक बात बताना तो भूल ही गई थी, और वो ये कि शादी के बाद जाफरी ने मुझे अपने साथ ही रखा हुआ था। हाँ, वीकेंड या ईद शब रात बहावलपुर में ही मनाते थे। जाफरी की सालाना छुट्टियां वगैरह भी हम कहीं इधर उधर मनाने की बजाय इसके वालिदैन के पास बहावलपुर में मनाया करते थे। और ये जाफरी की सालाना छुट्टियों की बात है कि जैसे ही ये छुट्टियां स्टार्ट हुई, इससे अगले दिन हम लोग बहावलपुर पहुंच गए। लेकिन बहावलपुर आए अभी हमारा दूसरा ही दिन था कि जाफरी के ऑफिस वालों ने किसी इमरजेंसी के बिना पर इसकी सालाना छुट्टियां कैंसिल कर दी। इस वक्त मैं जाफरी की फैमिली के साथ बैठी खुशगपियां लगा रही थी कि जाफरी कमरे में दाखिल हुआ और मुझसे कहने लगा, हुमा जल्दी से तैयार हो जाओ, हमें अभी लाहौर वापस जाना है। जाफरी की बात सुनकर मेरे साथ इसकी फैमिली के लोग भी हैरान रह गए और इसकी अम्मी ने हैरत भरे लहजे में इससे पूछा कि क्यों बेटा, खैर तो है जो इतनी जल्दी वापस भी जा रहे हो? तो जाफरी ने जवाब देते हुए कहा कि खैर है अम्मी, बस ऑफिस में कुछ जरूरी काम पेश आ गए हैं, जिसकी वजह से ऑफिस वालों ने मेरी छुट्टी कैंसिल कर दी है, जिसकी वजह से मैं और हुमा भी वापस जा रहे हैं। जाफरी की बात सुनकर इसकी अम्मी कहने लगी, पुत्र, छुट्टी तेरी कैंसिल हुई है, हुमा की नहीं, इसलिए तुम जाओ, हुमा इधर ही रहेगी। अपनी अम्मी की बात सुनकर जाफरी ने हुमा की तरफ देखा और कहने लगा, तुम क्या कहती हो हुमा? जाफरी की बात सुनते ही इसकी अम्मी बड़े जलाली लहजे में कहने लगी, हुमा ने क्या कहना है? मैं जो तुमसे कह रही हूँ कि हुमा कुछ दिन हमारे पास रहेगी, तो ये बात तुम्हारे लिए काफी नहीं है? अपनी अम्मी का जलाली मूड देखकर जाफरी चुप हो गया और अकेला ही लाहौर रवाना हो गया। इसी दिन दोपहर का वाकया है कि शाज़मा बाजी की अम्मी और इसकी बहनें मुझसे मिलने के लिए जाफरी के घर आईं। इनके साथ आदिल भी था। आदिल को देखकर पता नहीं क्यों मुझे इसके साथ बीते गुज़िश्ता अयाम क्यों याद आ गए, और इन अयाम का याद आना था कि अंदर से मेरी हालत अजीब हो गई। लेकिन मैंने बड़ी मुश्किल से अपनी इस हालत पर काबू पाया और बज़ाहिर इन खवातीन की तरफ मतवज्जो हो गई जो मुझसे मिलने आई थी। यहाँ ये बात काबिले जिक्र है कि जाफरी जब भी बहावलपुर आते थे तो शाज़मा बाजी के घर वालों की ये पक्की रूटीन थी कि एक तो वो लोग हमें मिलने जरूर आते थे और दूसरा ना सिर्फ मिलने आते थे बल्कि हर दफा हमारा खाना भी किया करते थे। चुनाचे मुझसे मिलते ही शाज़मा की अम्मी ने इधर उधर देखकर इसकी अम्मी से कहा कि बहन, जाफरी कहीं नजर नहीं आ रहा। तो इस पर जाफरी की अम्मी से कहने लगी, आपा वो तो सुबह ही वापस लाहौर चला गया है। और फिर इन्होंने तफसील के साथ सारे वाक़े से शाज़मा की अम्मी को आगाह कर दिया। सारा वाक़या सुनने के बाद शाज़मा की अम्मी ने मेरी तरफ देखा और हैरत का इजहार करते हुए कहने लगी, वो ठीक है बहन, लेकिन इस वक्त जाफरी हुमा को आपके पास कैसे छोड़ गया? इस पर जाफरी की अम्मी कहने लगी, बताया तो है कि वो इसे अपने साथ ले जा रहा था। मैंने हुमा को रोक लिया है कि खाला की इस बात पर सभी हंसने लगे। इसके बाद शाज़मा की अम्मी ने हस्बे मामूल अगले दिन की शाम को अपने यहाँ खाने की दावत दी और फिर मुझसे मुखातिब होकर बड़े खुलूस से कहने लगी, बेटी, ये लोग तो शाम को आते रहेंगे, लेकिन तुमने सुबह होते ही हमारे घर आ जाना है। फिर थोड़ी देर बाद खुद ही कहने लगी, आदिल तुमको लेने आ जाएगा। शाज़मा भाभी की अम्मी की बात सुनकर मैंने आदिल की तरफ देखा तो वो बड़ी ही अजीब नजरों से मेरी तरफ देख रहा था। अपनी अम्मी की बात सुनकर बड़ी शौकी से कहने लगा, बाजी आप बाइक पर बैठ जाती हो ना? तो मैंने इस बात में सर हिला दिया तो वो बोला, तो ठीक है, कल सुबह तैयार रहेगा, मैं आपको अपनी बाइक पर लेने आऊंगा। इसके बाद काफी देर तक शाज़मा बाजी के घर वाले वहां बैठे रहे। फिर शाम को ही वो लोग वहां से गए। जाते जाते शाज़मा की अम्मी एक बार फिर मुझे ताकीद करते हुए बोली, हुमा याद रखना, आदिल कल सुबह तुमको लेने आ जाएगा। फिर अचानक ही वो जाफरी की अम्मी की तरफ मुड़ी और कहने लगी, बहन तुम्हारी तरफ से तो इजाजत है ना? इस पर जाफरी की अम्मी ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, इसमें इजाजत की क्या बात है, वो भी हुमा का अपना घर है। इनके जाने के फौरन बाद जाफरी की अम्मी मुझसे मुखातिब होकर कहने लगी,
بیٹی ایک بات تو بتاؤ کہ یہ عادل کیسا لڑکا ہے؟ تو میں ان کی بات کا مطلب نہ سمجھتے ہوئے بولی، میں آپ کی بات کا مطلب نہیں سمجھی۔ تو وہ بڑی رازداری سے کہنے لگی، اصل میں یہ لوگ سریا کا رشتہ عادل کے لیے مانگ رہے ہیں۔ پھر کہنے لگی، جعفری اور تم تو ابھی تک اس لیے نہیں ہمیں پھر کہنے لگی جعفری اور تم کو ابھی تک اس لیے ہی نہیں بتایا کہ ان لوگوں نے ابھی تک اس بات کا باقاعدہ اظہار نہیں کیا، بس اشارہ ہی دیا ہے۔ سریا جعفری کی سب سے چھوٹی بہن اور بڑی ہی دھان پان اور کمزور سی لڑکی تھی۔ جعفری کی امی کی بات سن کر میں حیرت سے بولی، خالہ اتنی جلدی رشتے کی بات؟ ابھی تو یہ دونوں بہت چھوٹے ہیں۔ تو وہ کہنے لگی، عمر کی بات چھوڑو بیٹا، ہمارے ہاں ایسا ہی کیا جاتا ہے، تم بس اس رشتے کے بارے میں اپنی رائے دو کہ کیا ہے۔ میں نے جواب دیتے ہوئے کہا، خالہ لڑکا تو بہت اچھا اور دیکھا والا ہے۔ تو وہ کہنے لگی، اس کے ساتھ ساتھ سب سے اچھی بات یہ ہے کہ لڑکا اپنے گھر کا ہے۔ تو میں نے کہا کہ کیا آپ نے سریا سے بھی پوچھ لیا ہے؟ تو وہ کہنے لگی، ہاں میں نے اس سے پوچھا تھا، اس رشتے پر بڑی خوش ہے۔ اس کے بعد میں نے بھی سریا کو ٹٹولا تو اس نے خوشی ہی پایا۔ تو اس سے خوش ہی پایا۔ اگلے دن ناشتے کی ٹیبل پر جعفری کی امی مجھ سے کہنے لگی، بیٹا دھیان رکھنا، کچھ ہی دیر میں عادل تمہیں لینے آئے گا، اس لیے تم تیار رہنا۔ جعفری کی امی کے منہ سے عادل کا نام سنتے ہی میں نے بے اختیار سریا کی طرف دیکھا اور اس کی امی سے کہنے لگی، خالہ اس میں یاد رکھنا کیا؟ تو خالہ میری بات کا مطلب سمجھنے لگی، چل شیطان، میں تم سے ہی بات کر رہی ہوں۔ ادھر خالہ کے منہ سے عادل کا نام سن کر پتہ نہیں کیوں میرے جسم میں کچھ انجان سی لہریں اٹھنے لگیں اور میرے اندر کی وہ طلب جسے میں نے اتنے عرصے سے دبا کر رکھا ہوا تھا پھر سے سر اٹھانے لگی، اور عادل کے بارے میں سوچتے ہوئے نہ چاہتے ہوئے بھی جانے کیوں مجھے اس کا کہاں سے یاد آ گیا، اور عادل کے بارے میں سوچتے ہوئے نہ چاہتے ہوئے بھی جانے کیوں مجھے اس کی کہاں سے یاد آ گئی، اور اس کا تصور کرتے ہی میرے اندر اسی طلب کی ایک بڑی سی لہر اٹھی جو میرے اندر پھرتی ہوئی عین نیچے آ کے رک گئی کیا بلکہ سرایت کر گئی۔ یہ صورتحال دیکھ کر میں ایک دم سے گھبرا گئی اور چوری چوری جعفری کی امی اور اس کی بہنوں کی طرف دیکھنے لگی کہ کہیں انہوں نے میری چوری تو نہیں پکڑ لی۔ لیکن جب میں نے غور کیا تو دیکھا کہ وہ لوگ میرے اندر کے حال سے بے خبر ہے، ہیلے بہانے سے عادل کا نام لے کر سریا کو چھیڑتے جا رہی تھی۔ شاید وہ یہ بات نہیں جانتی تھی، عادل کے نام سے سریا کا حال تو جو ہونا تھا سو ہونا تھا، لیکن اس نام کی تکرار کی وجہ سے میری حالت بہت خراب ہوتی جا رہی تھی۔ ناشتے کے بعد بھی میں تیار ہو رہی تھی کہ عادل آدم کا اور جعفری کی امی وغیرہ سے ملنے کے بعد وہ سیدھا میرے کمرے میں آیا، جہاں میں ڈریسنگ کے سامنے بیٹھی اپنے بالوں کو سنوار رہی تھی۔ میری طرف دیکھ کر ایک لمحے کو اس کا منہ کھلا رہ گیا اور وہ ادھر ادھر دیکھ کر کہنے لگا، اگر اجازت ہو تو باجی آپ سے ایک بات کہوں؟ تو میں نے اپنے کھلے بالوں کو سمیٹتے ہوئے بڑی بے تکلفی سے کہا، اس میں اجازت لینے والی کون سی بات ہے یار، تم نے جو کہنا ہے کھل کر کہو۔ میری بے تکلفی کو دیکھ کر وہ کھل سا گیا اور میری طرف دیکھ کر بولا، باجی آپ سچ کہہ رہے ہو نا؟ تو میں نے اس سے کہا، اس میں جھوٹ کی کون سی بات ہے؟ اس پر وہ بولا، باجی شادی کے بعد آپ پہلے سے بھی زیادہ خوبصورت اور پیاری ہو گئی ہو۔ تو میں نے اس کو آنکھیں نکالتے ہوئے کہا کہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ شادی سے پہلے میں بڑی بدصورت اور پیاری نہیں تھی۔ میری بات سن کر وہ گھبراہٹ بڑے انداز میں کہنے لگا، نہیں باجی، میرے کہنے کا مطلب یہ تھا کہ پھر اس نے ڈریسنگ کے شیشے سے میری آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے ہوئے کہا کہ اس کی مثال ایسی ہے باجی کہ جیسے شادی سے پہلے آپ ایک نوخیز کلی تھی تو شادی کے بعد آپ اس نوخیز کلی سے ایک شاندار پھول بن گئی ہو۔ اس کی بات سن کر میں نے حیرت کا اظہار کرتے ہوئے اس سے کہا، اوے عادل کے بچے، یہ تم نے اتنی گہری بات کہاں سے سیکھی؟ پھر خود ہی معنی خیز لہجے میں کہنے لگی، اچھا تو تم کو یہ باتیں سریا نے سکھائی ہوں گی۔ سریا کا نام سن کر وہ تھوڑا شرما سا گیا اور پھر کہنے لگا، نہیں باجی، یہ بات سریا نے نہیں سکھائی، بلکہ ایک انڈین فلم کا ڈائلاگ ہے جو آپ پر بالکل فٹ آتا ہے۔ اسی اثنا میں کمرے کا دروازہ کھلا اور میں نے دیکھا کہ جعفری کی امی کمرے میں داخل ہو رہی تھی۔
ان کے ساتھ ایک کام والی خاتون بھی تھی جن کے ہاتھ میں ٹرے تھی اور اس ٹرے میں عادل کے لیے کولڈ ڈرنک کا گلاس پڑا تھا۔ محترم ناظرین اور سامعین، اس کہانی کا باقی حصہ اگلی آنے والی ویڈیوز میں پیش کیا جائے گا۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔